बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों पर जुल्म व बर्बरियत मुसलसल जारी। हालिया जारी करदा रिपोर्ट ने होशरुबा इंकशाफात कर दिए। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इस वक्त इसराइली जेलों में 4600 फ़लस्तीनी असीर हैं, जिन पर इसराइल ने 6 कैदियों के फरार की वजह से जुल्म सितम बढ़ा दिया है, जिस पर इन 1400 फ़लस्तीनी कैदियों ने भूख हड़ताल कर दी है। जिहादी तंजीम हमास की जानिब से इसराइल को वार्निंग दी गई है कि वो फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा करे, वरना खुदकुश हमलों के लिए तैयार रहे। वीडियो में आपको यह भी बताएंगे कि इस वक्त तक 10 लाख से जायद फ़लस्तीनियों को कैद किया गया है और किस तरह से फ़लस्तीनियों ने आज़ादी की खातिर 29 मरतबा जेल तोड़कर फरार की कोशिश की है। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, 6 सितंबर 2021 को इसराइल की फुल प्रूफ सिक्योरिटी वाली जबलू जेल से 6 फ़लस्तीनी सुरंग खोदकर फरार हुए। अगरचे इसराइली फौज ने फरार होने वाले तमाम फ़लस्तीनियों को ढूंढ निकाला और उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है, ताहम इसराइली अकूबत खानों से फ़लस्तीनी असीरान के फरार का ना तो ये पहला वाक़या है और ना ही आखिरी हो सकता है। साबिक असीर और फ़लस्तीनी महकमा उमूरे असीरान के अस्टेडियन यूनिट के सरबराह अब्दुल नासिर फरवाना ने 6 दहाइयों के दौरान इसराइली जिंदानों से फ़लस्तीनी असीरान के फरार के 29 वाक़यात की तफसीलात बयान की हैं। उनकी मुरतब करदा रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली जेलों से फरार की पहली कार्रवाई 1958 में अमल में आई, जबकि ताज़ा और अब तक की आखिरी फरार की कोशिश 2021 में की। अब्दुल नासिर फरवाना फ़लस्तीन नेशनल कौंसिल के भी रुकन हैं। उन्होंने अखबार अश-शर्क को एक तफसीली इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने जबलू जेल से फ़लस्तीनी कैदियों के सुरंग के जरिए फरार और माजी में फरार की कामयाब और नाकाम कोशिशों का अहवाल बयान किया है। नाज़रीन कराम, अब्दुल नासिर फरवाना का कहना है कि 1967 की 6 रोज़ा अरब इसराइल जंग के बाद अब तक इसराइल 10 लाख यानी 1 मिलियन के लगभग फ़लस्तीनियों को पाबंदे सलासल कर चुका है। उन्होंने बताया कि इस वक्त भी 4600 फ़लस्तीनी इसराइली अकूबत खानों की तारीख कोठड़ियों में पाबंदे सलासल हैं। ये फ़लस्तीनी 23 बड़ी जेलों में डाले गए हैं। इनमें 200 बच्चे और 40 खवातीन हैं, जबकि 500 फ़लस्तीनियों को इंतजामी कैद की पॉलिसी के तहत बगैर किसी जुर्म, इल्ज़ाम या मुकदमा चलाए बगैर जेलों में डाला गया है। इसराइली ज़िंदानों में एक या जायद बार उम्र कैद की सजा काटने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 544 है। उन्होंने बताया कि 100 फ़लस्तीनी 20 साल से जायद अरसे से पाबंदे सलासल हैं। 34 की मुसलसल कैद का अरसा 30 साल और 13 असीरान 30 साल से जायद अरसे से काल कोठड़ियों में बंद हैं। इसराइली फौज ने कई ऐसे फ़लस्तीनियों को भी दोबारा गिरफ्तार कर लिया था, जिन्हें 2011 में मशहूर ज़माना गिलाद शालीत डील के तहत रिहा किया गया था। इस डील के तहत इसराइल ने 1000 से जायद फ़लस्तीनियों को अपने एक फौजी कैदी के बदले में रिहा किया था। इसराइली जिंदानों में कैद कई सरकर्दा रहनुमाओं में नायल अल-बरगूसी सरफहरिस्त हैं, जो 41 साल इसराइली जिंदानों में कैद काट चुके हैं। फ़लस्तीनी हुक्काम के मुताबिक इसराइली जेलों में कैद फ़लस्तीनियों ने मौजूदा हालात के खिलाफ भूख हड़ताल का ऐलान किया है। इसराइली अखबार का कहना है कि 6 सितंबर को इसराइल की हाई सिक्योरिटी जेल से फ़लस्तीनी कैदियों के फरार होने के बाद से सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो गई है। फरार होने के वाक़े के बाद जेलों में सख्ती मजीद बढ़ा दी गई है। फरार हुए कैदियों के साथियों को दूसरी जेलों में मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि तलाशी के दौरान जाती सामान को भी जब्त कर लिया गया है। कैदियों के लिए फ़लस्तीनी अथॉरिटी का कमीशन का कहना है कि इसराइली जेलों में कैद 4600 से जायद फ़लस्तीनियों में से
1380 قیدی جمعے کے روز بھوک ہڑتال شروع کریں گے، جبکہ دیگر قیدی بھی اس میں شامل ہوں گے۔ عبد الناصر فروانہ نے بتایا کہ اسرائیلی زندانوں میں 6 اشروں کے دوران فلسطینیوں کے فرار کے 29 واقعات سامنے آ چکے ہیں۔ اسرائیلی جیلوں سے فلسطینی قیدیوں کے فرار کے واقعات کو زمانی ترتیب کے ساتھ اگر بیان کیا جائے تو کچھ اس طرح سے ہے کہ 31 جولائی 1958 کو غوربستان کے مقام پر واقع شتا جیل سے 190 فلسطینی قیدی اجتماعی طور پر فرار ہوئے تھے۔ یہ اسرائیلی جیلوں سے فرار کی سب سے بڑی کارروائی تھی۔ اسرائیل نے اس فرار کو قیدیوں کی بغاوت قرار دیتے ہوئے انہیں واپس لانے کے لیے طاقت کا استعمال کیا، جس کے نتیجے میں 2 قیدی جاں بحق اور 3 زخمی ہوئے تھے۔ اس بغاوت نے 77 فلسطینیوں کو فرار کا موقع فراہم کیا۔ ان میں الخلیل کے محمود عیسیٰ البتات، غزہ کے احمد خلیل، مصر کے احمد علی عثمان بھی شامل تھے، جنہوں نے مل کر فرار کا یہ پلان تیار کیا تھا۔ جب یہ قیدی فرار ہوئے تو اسرائیلی فوج نے ان کا تعاقب کرتے ہوئے ان میں سے 11 کو قتل کر ڈالا، جبکہ باقی قیدیوں نے خود کو اردنی فوج کے حوالے کر دیا تھا۔ پھر جنوبی حیفا کے شہر آرا سے تعلق رکھنے والے حمزہ یونس المعروف نے اسرائیلی جیلوں سے فرار کی 3 کوششیں کی۔ پہلی کوشش 17 اپریل 1964 کو کی گئی۔ اس وقت حمزہ یونس اسکلان جیل میں قید تھے۔ فرار کی دوسری کوشش 1967 کو کی جب وہ ایک ہسپتال میں تھے، جبکہ فرار کی تیسری کوشش 1971 میں الرملہ جیل سے کی گئی۔ یہ کوشش کامیاب رہی اور وہ فرار ہو کر لبنان چلے گئے۔ اس طرح سے فلسطینیوں نے 29 مرتبہ 2021 تک اسرائیلی جیلوں سے فرار کی کوشش کی۔ اگر مشہور فرار کی بات کی جائے تو 10 سے 17 جولائی 1987 کو 6 فلسطینی قیدی مصباح سوری، محمد الجمل، سامی الشیخ جمیل، صالح ابو شباب، عماد الصفاوی اور خالد صالح غزہ میں اسرائیل کی سینٹرل جیل سے فرار ہوئے۔ کئی ماہ کے تعاقب اور تلاش کے بعد ان میں سے 3 مفرور مصباح سوری، محمد الجمل اور سامی الشیخ اسرائیلی فوج کے ساتھ جھڑپ میں مارے گئے۔ 21 اگست 1987 کو غزہ کی پٹی سے تعلق رکھنے والے 3 فلسطینی قیدی خلیل مسعود الرائی، شوقی اب نصیرہ اور کمال عبد النبی اسرائیل کی صحرائے نقب جیل سے آہنی باڑ توڑ کر اور خاردار تار کاٹ کر فرار ہو گئے۔ مسلسل 8 دن کے تعاقب کے بعد اسرائیلی فوج نے انہیں دوبارہ گرفتار کیا تھا۔ 27 مئی 1999 کو بیت جالا کے رہائشی قیدی شادی شوکت درویش نے الخلیل جیل کی 7ویں منزل سے فرار کی کامیاب کوشش کی، تاہم وہ 16 اگست کو الخلیل میں دورہ کے مقام پر ایک جھڑپ میں مارے گئے۔ اسرائیلی فوج نے شہید کا جسد خاکی قبضے میں لے لیا اور 5 سال بعد 31 اگست 1994 کو انسانی حقوق کے اداروں کی کوششوں سے جسد خاکی اس کے لواحقین کو دیا گیا۔ 10 مارچ 1990 کو شمالی غزہ کے جالیہ پناہ گزین کیمپ کے 5 فلسطینی قیدی النقب جیل سے فرار ہونے میں کامیاب رہے۔ 3 فلسطینی قیدی طویل فاصلہ طے کرتے ہوئے مصر سے تیونس پہنچے، تاہم وہ دوبارہ فلسطین آئے تو سرحد پر رفیق حمدونہ اور انور ابو الحبل کو گرفتار کیا گیا۔ 14 مئی 1990 کو غزہ کے البریج کیمپ سے گرفتار کیے گئے محمود جابر اسرائیل کی النقب جیل سے فرار ہوئے۔ وہ ایک سبزی کے ٹرک پر بیٹھ کر جیل سے نکلے۔ وہ وہاں سے آبائی علاقے غزہ آئے اور 9 اگست 1990 کو مصر کی سرحد پر انہیں دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ 1996 کو فلسطینی اسیران کا ایک گروپ اسکلان جیل سے 17 میٹر طویل سرنگ کھود کر فرار ہوا، تاہم سیوریج لائن بند ہونے کے باعث وہ فرار نہ ہو سکا۔ جیلروں کو شک ہوا تو انہوں نے تلاش شروع کی اور قیدیوں کی فرار کی کوشش ناکام بنا دی۔ 1998 کو فلسطینی قیدی عبدالحکیم جنینی، عباس شبانہ، ابراہیم شلشش اور دیگر نے اسرائیل کی شتا جیل سے سرنگ کے ذریعے فرار ہونے کی کوشش کی، تاہم ان کے فرار کے فوری بعد انہیں گرفتار کیا گیا۔ اسی طرح اسیر محمد سلمان مزروق، جن کا تعلق غزہ سے تھا، انہوں نے اسرائیلی جیلوں سے فرار کی کئی بار کوشش کی اور وہ 6 جون 2002 کو جیل سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے۔
تاہم فرار کے 3 دن بعد انہیں گرفتار کر لیا گیا اور انہیں 28 سال قید کی سزا سنائی گئی، تاہم وہ وفا اسیران معاہدے میں رہا ہو گئے۔ 22 مئی 2003 کو اسرائیل کی اوفر جیل میں فلسطینی قیدیوں ریاض خلیفہ، امجد الدیق اور خالد شناتیہ نے 15 میٹر لمبی سرنگ کھودی اور فرار ہو گئے۔ تینوں اسیر فرار کے بعد 7 ماہ تک روپوش رہے۔ 12 اگست 2003 کو ان کی مدت قید ختم ہوئی تو انہیں کفر نعمہ کے مقام پر پایا گیا۔ اسرائیلی فوجیوں نے ریاض خلیفہ کو جھڑپ میں شہید کر دیا۔ 13 جولائی 2014 کو اسرائیلی فوج نے کہا کہ شتا جیل کے ایک کمرے کے ٹوائلٹ سے سرنگ کی کھودائی کا پتہ چلا ہے۔ اس کے علاوہ فوج نے دعویٰ کیا کہ قیدیوں کے قبضے سے جیلروں کے یونیفارم سے ملتے جلتے کپڑے بھی برآمد کیے گئے۔ 4 اگست 2014 کو اسرائیل نے جبلو جیل سے فلسطینی اسیران کے فرار کی کوشش ناکام بنا دی۔ فرار کی یہ کوشش جیل کے ایک ٹوائلٹ سے سرنگ کھود کر کی جا رہی تھی۔ 10 اکتوبر 2016 کو اسرائیلی جیلی انتظامیہ نے بیر سبا کے جنوب میں قائم ایچل جیل سے فلسطینیوں کے فرار کی کوشش ناکام بنانے کا دعویٰ کیا۔ اسرائیلی زندانوں سے فلسطینی اسیران کی فرار کی اب تک کی سب سے آخری کوشش 6 ستمبر 2021 کو کی گئی۔ یہ کارروائی محمود العارضہ، محمد العارضہ، یعقوب القادری، ابہم کمی، زکاری الزبیدی اور مفاضل النفیات نے کی۔ یہ فلسطینی ایک سرنگ کے ذریعے فرار میں کامیاب ہو گئے، تاہم یہ 6 کے 6 دوبارہ گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ اس کارروائی میں اسیران 25 میٹر طویل سرنگ کھودنے میں کامیاب رہے۔ یہ سرنگ 9 ماہ کے عرصے میں کھودی گئی۔